अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास खबरों के साथ। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे एक वायरल वीडियो की जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कि ख़ुद को महंत कहने वाला ये शख्स मुसलमानों की नस्ल कुशी की बातें कर रहा है और किस तरीके से कह रहा है कि हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए कोई जगह नहीं है। मुसलमानों का भारत में कोई स्थान नहीं है। जो गो कसी करने वाले जो लोग हैं, उनकी हत्या तो होनी चाहिए। देखिए जिन लोगों ने हत्या किया है उनको हत्या न कहा जाए, वो वध किए हैं। हिंदू राष्ट्र के पहले प्रधानमंत्री भगवाधारी जगत गुरु परमहंस आचार्य बनेंगे और जिहाद, आतंकवाद और जिस तरह से पाक परस्तों का सुपड़ा साफ, हम तो कह रहे हैं कि एक बार 1 घंटे के लिए हमको प्रधानमंत्री बना दो। न सेना से आपको, हम तो का अखंड, हम तो हिंदू राष्ट्र भी बनाएंगे। सबसे पहले भारत को हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, फिर भारत को अखंड बनाएंगे। जिससे थोड़ा गलत, जैसे संघ मोहन भागवत क्या कह रहे हैं कि पहले हम अखंड भारत बनाएंगे। हमने कहा भैया, भारत के जिहादी जो 15 करोड़ हैं, ये खाए जा रहे हैं। अब पाकिस्तान, बांग्लादेश और इस्लामिक कंट्रियों के आतंकवादी आ जाएंगे तो जो बचे खुचे हैं उनको निगल जाएंगे। तो नाज़रीन, ये वीडियो आप देख रहे थे जिसमें एक साधु इस तरह से की बातें कर रहा है। खुद को साधु कहने वाले ऐसे लोगों के खिलाफ नहीं संत समाज बोल रहा है और नहीं हुकूमत और इंतज़ामिया को उन जैसे लोगों के बयानात से नक़्ज़ अमन का ख़तरा नज़र आ रहा है। यूपी हुकूमत जो कि मामूली बहाने से लोगों को गिरफ्तार कर लेती है, उनके खिलाफ नोटिस जारी कर देती है। लगता है कि उन्हें भी ऐसे बयानात से अब कोई एतराज़ नहीं रहा है। योगी आदित्यनाथ जो कि यूपी के वज़ीर आला हैं, असेंबली में कहते हैं कि वो माफियाओं को खाक में मिला देंगे, लेकिन ऐसे लोगों के ताल्लुक से योगी आदित्यनाथ की राय क्या है वो वाज़ेह नहीं हो पा रही है। ऐसे लोग क्यों यूपी हुकूमत में इस तरीके से मुखर होकर बयानात देते हैं वो समझ में नहीं आ रहा है। वैसे आपको बता दें कि इस तरह के बयानात अब रोज़ का मामूल बनते जा रहे हैं। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि हुकूमत और इंतज़ामिया अब ऐसे लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करती है, बल्कि उनका ध्यान भी उस तरफ नहीं जा रहा है। और अगर हाल ऐसा ही रहा तो फिर हिंदुस्तान किस सिमत जाएगा, ये फिर मज़ीद कहने की हमें ज़रूरत नहीं है। वैसे ऐसे महंतों के ताल्लुक से आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखें। वो इलेक्शन कमिश्नरों की तकर्रुरी के लिए एक आज़ाद तरीक़ेकार की मांग करने वाली दरखास्तों पर समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बड़ा फैसला सुनाया है। उसके मुताबिक वज़ीर आज़म और लोकसभा में अपोजिशन के लीडर और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पर मुश्तमिल एक कमेटी सदर को चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नरों के तकर्रुरी पर मशवरा देगी। ये अमल उस वक्त जारी रहेगा जब तक पार्लियामेंट उन तकर्रुरियों के लिए कानून नहीं बनाती है। वहीं बेंच ने रिमार्क दिए हैं कि जमहूरियत तभी कामयाब हो सकती है जब तमाम स्टेक होल्डर्स इंतखाबी अमल की पाकीज़गी को बरकरार रखने के लिए उस पर काम करें। ये फैसला एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब इलेक्शन कमीशन पर यह इल्ज़ाम लग रहा था कि ये बीजेपी के तर्जुमान के तौर पर काम कर रहा है और इलेक्शन कमीशन बीजेपी रहनुमाओं के खिलाफ इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर आंखें बंद कर लेता है। ये तमाम इल्ज़ाम उस पर लगते आ रहे हैं। वही सुप्रीम कोर्ट ने जो है इसके दौरान जो है वो काफ़ी सख्त तबसरे भी किए हैं। और 2020 के हाथरस ज़िले में एक दलित खातून के इज्तिमाई इस्मतदरी और कत्ल के इल्ज़ाम में 4 में से 3 मुलजिमीन को उत्तर प्रदेश की अदालत ने तमाम इल्ज़ामात से बरी कर दिया है, जबकि उस केस के अहम मुलजिम को भी जो है इस्मतदरी का कसूरवार नहीं करार दिया गया है। ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा फैसला है जिस पर काफ़ी हैरानी का इजहार किया जा रहा है। जो मरकज़ी मुलजिम था उस पर जो है 304 के तहत दफ़ा 304 के तहत मुजरिमाना कत्ल के इल्ज़ाम में और SC/ST एक्ट के तहत जराइम के लिए उसे मुजरिम करार दिया गया है, लेकिन इस्मतदरी का कसूरवार उसे करार नहीं दिया गया है। मामला दरअसल 2020 का था जब हाथरस में 4 ऊंची ज़ात के मर्दों ने एक खातून के साथ इस्मतदरी और वहशियाना हमला किया था, जो कि 15 दिन बाद जो है दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में जख्मों की ताब न लाते हुए चल बसी थी। खातून को मुतादिद फ्रैक्चर आए थे, रीढ़ की हड्डी में चोट आई थी और उसके ज़बान पर भी गहरा ज़ख्म आया था। इस मामले ने जो है इस वक्त गम और गुस्से को जन्म दिया था जब खातून को उसके घर वालों की मौजूदगी के बगैर यूपी पुलिस ने रातों रात उसकी आखिरी रसूमात अदा कर दी थी। यही वो मामला है जिस पर योगी हुकूमत की खूब किरकिरी हुई थी और उसे जो है उस दौरान जो है ये पूरा मामला मौज़ूए बहस बना हुआ था। यही वो केस है जिसमें सिद्दीक कप्पन को तकरीबन 28 महीनों के लिए जेल में कैद कर दिया गया था। वहीं अब अदालत के इस फैसले पर हैरानी का इजहार किया जा रहा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी इस वाक़े को गैर मामूली और चौंका देने वाला करार दिया था और हाई कोर्ट को हिदायत दी थी कि वो मरकज़ी तफ्तीशी ब्यूरो की क़ियादत में होने वाली इंक्वायरी की निगरानी करे। लेकिन उसके बावजूद जो है जो अदालत का फैसला आया है उस पर हर कोई जो है वो अब हैरान
ششدر نظر آ رہا ہے۔ بائبل کی کتابوں کی تقسیم پر اعتراض کرنے کے بعد بدھ کو دہلی کے عالمی کتاب میلے میں ایک ہندوتوا تنظیموں کے گروپ نے ایک بک سٹال میں توڑ پھوڑ مچا دی ہے۔ یہ سٹال ایک غیر منافع بخش عیسائی ادارے کا تھا۔ سوشل میڈیا پر ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں جس میں یہ مظاہرین جو ہے وہ جے شری رام، بھارت ماتا کی جے اور فری بائبل بند کرو اس طرح کے جو ہے وہ نعرے لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ہجوم نے یہ بھی الزام لگایا کہ کتابوں کے بہانے مذہب تبدیل کرنے کا کام یہاں کیا جا رہا ہے۔ وہیں مظاہرین نے ہنومان چالیسا کا ورد بھی کرنا شروع کر دیا اور سٹال پر موجود رضاکاروں سے کہا کہ وہ مفت میں بائبل کی کاپیاں تقسیم کرنا بند کر دیں۔ سپریم کورٹ نے آج اڈانی ہنڈربرگ تنازع کی تحقیقات کے لیے ماہرین کی ایک کمیٹی تشکیل دینے کا حکم سنایا ہے۔ سپریم کورٹ نے سی بی کو اس بات کی جانچ کرنے کی ہدایت دی ہے کہ آیا سی بی کے قوانین کے سیکشن 19 کی خلاف ورزی اور اسٹاک کی قیمتوں میں کوئی ہیرا پھیری تو نہیں ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ نے سی بی کو 2 ماہ کے اندر تحقیقات کرنے اور اسٹیٹس رپورٹ پیش کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے سرمایہ کاروں کے تحفظ کے لیے ریگولیٹری میکانزم سے متعلق معاملے سے نمٹنے کے لیے سپریم کورٹ کے سابق جج جسٹس اے ایم سپرے کی سربراہی میں 6 رکنی کمیٹی بھی تشکیل دی ہے۔ یاد رہے کہ سپریم کورٹ نے 17 فروری کو کہا تھا کہ وہ ہنڈنبرگ رپورٹ کی تحقیقات کے لیے قائم کی جانے والی کمیٹی میں شامل کرنے کے لیے مرکز کی طرف سے تجویز کردہ ماہرین کے ناموں کو مہربند لفافے میں قبول نہیں کرے گا۔ امیش پال کے قتل کیس کے سلسلے میں سپریم کورٹ نے عتیق احمد کی تحفظ کی عرضی پر سماعت کے لیے رضامندی ظاہر کی ہے۔ عدالت عظمیٰ نے کہا کہ اس معاملے پر 17 مارچ کو سماعت کی جائے گی۔ عرضی میں عتیق احمد نے استدعا کی ہے کہ وہ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر گجرات جیل سے یو پی جیل میں منتقل نہیں ہونا چاہتے۔ وہی اسی معاملے میں جو ہے عتیق احمد کی طرف سے ان کی بیوی شائستہ پروین نے سی ایم یوگی اور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے پورے معاملے کی مجسٹریل انکوائری کرانے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے پولیس پر گھر میں توڑ پھوڑ کرنے، 1.5 لاکھ روپے نقد اور 7 لاکھ روپے کے زیورات چوری کرنے کا بھی الزام لگایا ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ وہ جس کرائے کے مکان میں رہ رہی تھی پولیس نے اسے بغیر کسی اطلاع کے اسے مسمار کر دیا ہے، جس سے ان کے گھر کا سارا ساز و سامان جو ہے وہ تباہ ہوا ہے۔ وہیں پروین نے یہ بھی الزام لگایا کہ فرضی طریقے سے جو ہے ان کے گھر سے اسلحہ برآمد ہوا، اس طرح دکھایا گیا ہے۔ انہوں نے اپنے خط میں پولیس کے ذریعے ان کے 2 کمسن بیٹوں کو زبردستی گھر سے لے جانے کا الزام بھی عائد کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس پورے واقعے کے پیچھے ایک سازش ہے، جن کا کہنا تھا کہ بی ایس پی نے انہیں میئر کا امیدوار قرار دیا ہے۔ اس کے بعد سے ہی جو ہے شہر کے مضبوط رہنما انہیں میئر کے انتخاب میں حصہ لینے سے روکنے کے لیے یہ جو ہے تمام تر سازشیں کر رہے ہیں، اس طرح کا جو ہے الزام انہوں نے عائد کیا ہے۔ اور جے این یو یونیورسٹی ہمیشہ سے سرخیوں میں رہی ہے، چاہے وہ تعلیمی سطح پر یونیورسٹی کی پرفارمنس کی بات ہو یا عوامی مفادات کے معاملے میں حکومت اور انتظامیہ کے خلاف بے باک بیانات اور اس کی مخالفت کرنی ہو۔ ایک بار پھر جواہر لال نہرو یونیورسٹی سرخیوں میں ہے۔ اس بار یونیورسٹی کیمپس میں نئے ضابطے کو لے کر بحث جاری ہے۔ جے این یو انتظامیہ نے طلباء کے لیے نئے اصول وضع کر دیے ہیں۔ نئے اصولوں کے مطابق اب کیمپس میں دھرنا دینے پر طلباء پر 20,000 روپے جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی طالب علم کیمپس میں تشدد کرتا پایا جاتا ہے تو اس کا داخلہ منسوخ کر دیا جائے گا، یا پھر جو ہے 30,000 روپے جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ وہی جے این یو طلباء کے لیے نظم و ضبط اور مناسب طرز عمل کے 10 صفحات پر مشتمل اصول و ضوابط، مختلف حرکات جیسے کہ دھرنا دینا، جعلسازی کے لیے سزا کا تعین کرنا اور نظم و ضبط کی خلاف ورزی کے لیے انکوائری کے عمل کا بھی اس میں جو ہے وہ باتیں کہی گئی ہیں۔ وہیں دستاویز کے مطابق یہ اصول جو ہے 3 فروری سے ہی نافذ ہو چکے ہیں۔ صہیونی حکومت کے شرپسند وزیر نے اسرائیل کا فلسطینی مسلمانوں کو بڑے پیمانے پر آگ و خون سے نہلا کر انہیں صفحہ ہستی سے مٹانے کا مکروہ منصوبہ ظاہر کر دیا ہے۔ اسرائیلی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فوج مغربی کنارے میں فلسطینی گاؤں کو بمباری کر کے ملیامیٹ کر دے۔ למה עשית לייק לציוץ של פעיל ימין דוידי בן ציון שכתב בטוויטר את הכפר חווארה צריך למחוק היום? כי אני חושב שאת הכפר חווארה צריך למחוק. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לעשות את זה. دوسری جانب امریکہ نے یہ بیان سامنے آنے کے بعد اس بیان پر اس کی شدید مذمت کی ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نیٹ پرائس کا کہنا ہے کہ ایسے بیانات سے امن کی کوششوں کو نقصان پہنچائے گا۔ حالانکہ اس طرح کے شدت پسندانہ بیان، دہشت گرد والے دہشت گردانہ بیان پر کوئی کارروائی جو ہے وہ امریکہ کی طرف سے ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ ادھر OIC نے بھی فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی کارروائیوں کو انسانیت کے خلاف جرم قرار دیا ہے۔ شرپسند اسرائیلی وزیر کے بیان کے بعد اسرائیلی فوج نے جو ہے فلسطینی پناہ گزین کیمپوں پر دھاوا بول کر وہ انسانیت سوز مظالم کا ایک اور نیا باب جو ہے انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ وہیں انہوں نے چھاپے کے وقت جو اسرائیلی فوجوں نے ایک فلسطینی شخص اور اس کے معصوم
بچے کو اپنے لیے انسانی ڈھال بنا کر انہوں نے وہاں سامنے رکھا، جس کی ویڈیو جو ہے وہ اب سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، اور لوگ سوالات کر رہے ہیں کہ آخر مغربی ممالک جو انسانی حقوق کا ڈھنڈورا پیٹتا ہے اور دوسرے مقامات پر انسانی حقوق کے نام پر جو ہے وہ مگرمچھ کے آنسو بہاتا ہے، وہ اب کہاں ہے کہ بچے کو انسانی ڈھال کے طور پر وہاں پیش کیا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے یہ مغربی ممالک اپنی آنکھیں جو ہے وہ بند کیے ہوئے ہیں۔ اس پر آخر وہ کیوں نہیں بول رہے، اس کو لے کر بھی سوال کھڑے کیے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔